अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों, आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो में बता रहा हूँ। ये आखिर हो क्या रहा है ये मैं पहले बता दूं, एक डिस्क्लेमर वर्बली और चेहरे के साथ, कि ये एक रूमर हो सकती है, लेकिन इसके ऊपर हम डिस्कस कर रहे हैं ताकि अवेयरनेस हो। अगर ये खबर सच्ची है तो ये एक रिकॉर्ड पे आ जाएगी, और अगर ये खबर सच्ची नहीं है तो उसका आइंदा आने वाले वक्तों में पता चल जाएगा। उन्माद आज की वीडियो का ये है कि अरब ये इसराइल की फौज में किन लोगों की भर्ती हो रही है, कौन लोग भर्ती हो रहे हैं, तो उसके ऊपर जरा, क्योंकि ये इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर ये बात चल रही है, और अब से नहीं चल रही, कुछ अरसे से चल रही है। लेकिन क्योंकि मेरा टॉपिक जाहिर है कि अब ये मिडिल ईस्ट वॉर के हवाले से, तो मैं वो आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। देखें, यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट एक सवाल है कि अगर हम सिचुएशन देखें गजा की, फलस्तीन की, उसमें हमास ने कई इसराइली फौजियों को जो है वो मार डाला। उसमें उसके अलावा लबनान से जंग हुई तो वहां पर भी, यमन से बहुत सारा नुकसान हुआ। ईरान ने जो उस वक्त इसराइल और फलस्तीन की साइड पे जो जितनी भी वॉर की, उधर भी काफ़ी हलाकतें हुई। फौजियों की तादाद अगर आप देखें, जितने भी उनके फौजी मरे हैं, 19 साल, 16 साल, 20 साल, 26 साल की उम्र, यानी कि बुजुर्ग अब उसमें कोई बचा नहीं है, और जो जवान थे वो भी उनके फारिग हो गए। तो क्या आपको लगता है कि ऐसी सिचुएशन में ये जो लोग हैं, यानी कि इसराइल, इनके पास इतने लोग बचेंगे? क्योंकि आपको याद होगा कि जब इनके ऊपर हमला होना शुरू हुआ था तो कई सारे इसराइली जो है, कोई साइप्रस चला गया, कोई दुबई चला गया, कोई सऊदीया, या पता नहीं किधर किधर चले गए, अमेरिका वगैरह में, पोलैंड में, स्वीडन में, हर जगह ये लोग चले गए। ऐसी सिचुएशन में 70 लाख अगर टोटल ये यहूदियों की आबादी थी, तो इस वक्त इसराइल में टोटल आबादी कितनी बची होगी? अगर 70 लाख थी तो हो सकता है कि 70 लाख में से जो है 20-25 लाख निकल गए हो, या हो सकता है और ज्यादा। अगर क्योंकि अमीर तरीन लोगों में आते हैं वो लोग, हो सकता है कि तकरीबन 50% चले गए हो। तो कम जो आबादी रह गई है वो लोग होंगे जो सोल्जर्स की औलादे हैं, या जो फार्मर्स हैं, या फिर किसी इंडस्ट्रियल एरिया में काम करते होंगे, छोटी मोटी शॉप वगैरह पे काम करते होंगे। इस टाइप के लोग रह गए जो कि अभी वहां पर मौजूद है। दिन में से मेरे ख्याल में और ज्यादा आबादी कम हो गई होगी। अब इनके अंदर डर खौफ है, जिसकी वजह से मजीद जो है वो लोग फौज में भर्ती नहीं हो रहे, और उल्टे ये डिमांड कर रहे हैं कि नेतन्याहू या जो कोई भी है, ये लोग जंग खत्म करें। बाय द वे, नेतन्याहू जो है वो जिंदा निकल आए हैं, डुप्लीकेट है या ओरिजिनल है व्हाटएवर, और आगे दिखा रहे हैं कि मेरी 5 उंगलियां हैं, 6 उंगलियां नहीं है। आई बैग्स उसके लटके में काफी डिप्रेस है। ठीक है, अच्छा, डर खौफ पाया जाता है कि हम जो है वो नहीं अब लड़ेंगे जंग के अंदर, हमें नहीं भेजना अपने लोगों को, और ये फौरी तौर पे जंग बंद की जाए। अमेरिका हो, इसराइल हो, पाकिस्तान हो, ये दीगर इंडिया के अलावा और अफगानिस्तान के अलावा तकरीबन हर जगह पे यही आवाज उठ रही है कि ये जंग फौरी तौर पे बंद की जाए। लेकिन इसराइल में जंग बंदी की वजह क्या है, आवाज उठने की वजह क्या है, कि हमारे लोग जो है वो खत्म हो गए, हमारी बिल्डिंग है, कारोबार ठप हो गया, पैसा जाया हो गया, अब क्या करें? ठीक है, ऐसी सिचुएशन में क्योंकि उन्होंने हठधर्मी इख्तियार की हुई है, जो मुझे लग रहा है कि अगर ये खबर सच्ची हुई होगी तो इन्होंने फौज में रिक्रूटमेंट्स वगैरह स्टार्ट की हुई है। अगर ये खबर सच्ची है तो, क्योंकि खबर जो आई है वो बहुत तशवीशनाक है, और वो खबर ये है कि इंडिया से लोगों को जो है वो फौज में भर्ती किए जा रहे हैं। इंडियन फोर्सेस जो हैं वो सोल्जर्स हैं, नेवी के हैं और एयरफोर्स के, वो लोग जो है वो इसराइली उसमें भर्ती किए जा रहे हैं। ये एक खबर है, ठीक है। मैं फिर कह रहा हूँ, ओरिजिनल हो सकता है कि ये सिर्फ रूमर हो, लेकिन इस पर डिस्कस करना बहुत जरूरी है। सेकंड चीज, उसमें अरबी बहुत सारे फौजी, मुस्लिम यानी कि फौजी जो है वो इसराइल का साथ दे रहे हैं। अब यहाँ पर आती है कंट्रोवर्सी कि क्या अरब कंट्रीज के जो शहंशाह हैं, बादशाह हैं, शहजादे हैं, वली अहद हैं, क्या उन लोगों ने उनको वहां पर भेजा होगा? इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते, लेकिन इट इज 50-50 पॉसिबल एंड इम्पॉसिबल, बोथ चीज, बोथ थिंग्स। लेकिन क्या अगर देखा जाए तो क्या एक मुसलमान जो जानता है, कलमा गो है, कुरान भी पढ़ा हुआ है, और अरबियों को तो आराम से कुरान हिफ्ज़ हो जाता होगा क्योंकि उनकी अपनी जबान है, उनको क्या अहकामात खुदाबंदी पता नहीं है, क्या अहकामात रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पता नहीं है, कि इनके साथ जो है वो भलाई, मतलब इनसे आप
دوستی نہیں کرو کیونکہ تمہارے شدید دشمن ہے، تو کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ ہو سکتا ہے کچھ باغی ہوں، جو ہو سکتا ہے کہ عرب کے جو پرنس ہیں سلمان، ان کے جو وہ ان سے کوئی خائف ہو، ناراض ہو، ان کو ان کی مرضی سے نہیں جینے دیا جا رہا ہو، یا ان کی جائز یا ناجائز خواہش جو وہ پوری نہیں ہو رہی ہو، تو وہ پھر ان سے بدلہ لینے کے لیے یا اپنے پیسہ کمانے کے لیے، عیاشی کے لیے ادھر چلے گئے ہوں۔ ٹھیک ہے، ایسا پاسبل ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں ٹویٹر کے اوپر بہت سارے ایسے فوجیوں کو دکھایا گیا ہے، چاہے حماس کی جنگ ہو چاہے ہمارا ایران والی جنگ ہو، اس میں ہم نے دیکھا ہے ابھی ایک خاتون بھی، آپ کو یاد ہوگا ایکس پہ آواز آئی تھی، میں نے اس کی ویڈیو بھی دکھائی تھی میرے خیال میں، یا نہیں دکھائی ہو تو آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں، عربی جو مسلم خاتون ہے اسرائیل کی فوج میں کیا کر رہی ہے، ایک مسلمان کا کیا یہ زیب دیتا ہے کہ وہ اس چیز کو جو ہے وہ بروئے کار لائے، ایسے عمل کو کہ جو قرآن کے، اللہ کے اور رسول کے منافی ہو، حدیث کے منافی ہو، ایسا کام کوئی کرنا چاہیے؟ یقیناً نہیں کرنا چاہیے۔ تو انڈین تو ان کا تو خیر چھوڑ دیں، وہ تو اکھنڈ بھارت کے چکر میں اور سوچ رہے ہیں کہ وہ اپنی چالاکی سے اسرائیل کو ٹیک اوور کر لیں گے، وچ از ایکچولی امپاسبل، کیونکہ اب آگے آگے دیکھیے کیا ہوتا ہے، میں کوئی بات نہیں کروں گا، لیکن انڈین کافی لوگ جو ہیں وہ اسرائیلی فوج میں بھرتی ہوئے ہیں۔ سیکنڈ چیز یہ کہ ایک یہ دوسری خبر یہ کہ عربی کچھ لوگ ہیں جو وہاں پر ایز اے والنٹیئر یا شاید منٹال کے دولت کے چکر میں، یہ پیسے کے چکر میں، یا جاب لیس ہیں، بے روزگار ہیں، نوکریاں نہیں ہیں، بھوکے مر رہے تھے، یا اپنے خدشات ہیں، یا جنگ کے چکر میں کہ یار مزہ آئے گا ایڈونچر کریں گے، ایک دنیا کی سب سے بڑی طاقتور ترین فوج میں بھرتی ہونے کا مزہ ہی الگ ہے، اور اس پہ کہیں گے کہ پھر ہم شہید ہو گئے، یا پاسبل نہیں ہے، کیونکہ آپ ایک ایسی قوم کے لیے لڑ رہے ہو جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے کہ تمہارے بدترین مخالف ہیں، یہ تمہارے کبھی دوست نہیں ہو سکتے۔ یہ اگر یہ خبر سچی ہے تو بہت برا ہے، لیکن اگر یہ خبر جھوٹ ہے تو بہت افسوس کی بات ہے کہ جس نے بھی یہ خبر چھوڑی ہے اس کو اللہ پوچھے گا، کیوں؟ کیونکہ کہا جاتا ہے نا کہ خبر کی تصدیق کرو اور پھر اس کو جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی فیصلہ کرو۔ اسی لیے میں یہ بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں کہ یہ ایک رومر ہو سکتی ہے، یا اگر یہ سچی بھی ہے، کیونکہ کوئی پتہ نہیں ہے کہ پاسبل ہو، کیونکہ دونوں چیزیں اگر ہم منظر پہ رکھے ہیں نا، پس منظر اس کا سارا دیکھیں، ہم بیک گراؤنڈ میں جتنی بھی چیزیں ہیں ان سب کو مد نظر رکھیں، جو آج تک ہم نے دیکھا ہے اسرائیلی فوج کے ساتھ مل کے جو ہے کون کون لوگ نظر آئے، عربی نظر آئے ہمیں، مسلمان، ٹھیک ہے، ہمیں ہندو نظر آئے انڈیا کے وہ لوگ، تو اب آپ بتائیے کیا یہ پاسبل سی چیز ہے؟ ہرگز نہیں، یہ پاسبل ہے، ٹھیک ہے۔ اگر واقعی میں ایسا ہے تو یہ اب دیکھیں، آپ کو ایک چیز بتاؤں، لوگ کہیں گے نہیں یار امریکہ اس کے ساتھ پورا کھڑا ہوا ہے، امریکہ کے بھی فوجیوں کی آپ کو کیا لگتا ہے کہ تعداد بچی ہوگی اب اتنی؟ خود سوچیے کہ امریکہ، سوری ٹو سے، اتنی بیوقوف کنٹری ہے، افغانستان میں اس نے اپنے فوجی مروائے، ٹھیک ہے، اس نے عراق امریکہ وار تھی اس میں مروائے، اپنے لیبیا والی وار میں مروائے، اس نے جو اپنا کیا نام ہے یمن کے خلاف، لبنان کے خلاف، ٹھیک ہے، فلسطین کے خلاف، اب ایران کے خلاف، تو کہاں کہاں اس نے کتنے فوجی مروا دیں؟ تو اب امریکہ میں بھی لوگ نہیں جا رہے، کہہ رہے نہیں بھائی ہمیں وہ جنگ ہی نہیں کرنی ہے جو ہمارے سیاست دانوں نے کھڑی کر کے رکھی، جس میں کوئی جواز ہی نہیں بنتا۔ آپ دیکھ لیجیے آج بھی آپ ڈونلڈ ٹرمپ سے پوچھے ہیں، جو لوگ پوچھ رہے ہیں کہ سر یہ ایران پہ حملے کا جواز بتا دیجیے، تو وہ کہہ رہے ہیں نہیں وہ ایٹمی بم بنا کے نا وہ اسرائیل کے اوپر حملہ کرنے والا تھا، جو کہ تقریباً میں تو بچپن سے سنتا ہوا آ رہا ہوں، اور اگر آپ 20 سال سے ان خبروں کو نوٹس کر رہے ہیں تو آپ کو بھی پرانے سارے چیزیں نظر آ جائیں گی، چاہے بل کلنٹن ہو، چاہے ہیلری کلنٹن ہو، چاہے جارج بش ہو، چاہے جارج بش ڈبلیو جونیئر جو وہ ہو، چاہے باراک حسین اوباما ہو، چاہے جو بائیڈن ہو، چاہے اب یہ ڈونلڈ ٹرمپ ہو، پہلی دوسری تیسری دفعہ جو بھی ہے، ٹھیک ہے، تو ان کی جو مینٹالٹی ہے صرف یہی ہے کہ وہ بم بنا رہے اور اسرائیل پہ حملہ کر رہے ہیں۔ واٹ از یور کنسرن ود اسرائیل؟ آپ اپنے ملک کے لوگوں کو جلا رہے ہیں، اپنی فوج مروا رہے ہیں ایک اسرائیل کو بچانے کے چکر میں، کیوں؟ ان کے پاس آپ کی کچھ فائدے ہیں، کچھ خاص پوائنٹس ہیں، دنیا پہلے بھی چل رہی تھی اس کے بغیر اور اب بھی چل سکتی ہے، امریکہ کو سوچنا ہوگا کہ وہ کہاں ہے، اور عرب کنٹریز بھی ذرا ہوش کے ناخن لیں اس سے پہلے کہ آپ کو بچانے والا جب وہ اس کو کچھ ہو جائے، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔